السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے الاحد. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے کہا قل ہو اللہ احد. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر اپنی تعریفیں کرتے ہوئے کہا کہ اللہ رب العالمین اکیلا ہے، تنہا ہے، یکتا ہے، منفرد ہے، وہ اپنے افعال میں یکتا ہے، اس کے ہم مثل کوئی نہیں، وہ اپنے صفات میں یکتا ہے، اس کے مشابہ کوئی نہیں، وہ اپنی عبادت میں یکتا ہے، اس کی الوہیت میں کوئی شریک نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.